کسی مفتی کسی مفتی نہ شیخ جی کے لیے کسی مفتی نہ شیخ جی کے لیے خلد صرف مت کسی مفتی نہ شیخ جی کے لیے خلد صرف ماتمی کے لیے خلد صرف ماتمی کے لیے پیش کرتا ہوں کسی مردے کو زندہ کر زندہ کر دینا مسئلہ ہی نہیں علی مسئلہ ہی نہیں علی کے خلق اللہ نے کیا صرف چودہ کی بندگی کے لیے صرف چودہ بندگی کے لیے صرف چودہ بندگی کے لیے وہ چلا ہے پر ٹھر کر بھیک مانگا چلا ہے پر ٹھر کر میرے مولا کی ہمسری سے پہلے آخری شعر آپ کی شاداب سماعتوں کو ہدیہ کر رہا ہوں میرے مولا کی ہمسری کے لیے حاصل کلام شعر اور آخری شعر اس کلام کا آپ کی شاداب سماعتوں کو ہدیہ کر رہا ہوں ہاں تارا اترا یقیناً یہ واقعہ آپ تمام لوگوں کے علم میں ہوگا پیش کر رہا ہوں تارا اترا فلک سے کہے فلک سے کہتے ہوئے سیدا ہے فقط علی تارا اترا فلک سے سے کہتے ہوئے سیدا ہے فقط علی کے لیے سیدا ہے
فقط علی کے لیے. جناب سہیل شاہ صاحب کا ایک کلام آپ کو سماعت کیا پیش کر رہا ہوں. آخری شعر آپ کی خوبصورت سماعت کو ادا کر رہا ہوں. لے کے جاؤں گا ساتھ جاؤں